बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ताज़ा तरीन ख़बरें और अपना वीलॉग लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। सबसे पहली और इम्पॉर्टेंट ख़बर ये है कि ये जो सज्जन जिंदाल लोग जाती उमरा आए थे शादी में शिरकत करने के लिए, तो उनसे कहा गया है कि वो किसी तरीके से डोनाल्ड ट्रंप की जो है वो हलफ बर्दारी के लिए कोई एक कार्ड हासिल करें, क्योंकि आपको पता है अमेरिका में बहुत ज़्यादा हिंदुस्तानी लॉबी जो है ना वो ताकतवर है। और आप अंदाज़ा करें ना कि हलफ बर्दारी में इंडिया को दावत दी गई है, लेकिन जो शुरू से इत्तेहादी है बरतानिया, उसको दावत नहीं दी गई। तो बहरहाल अब वो हिंदुस्तानी लॉबी और पाकिस्तानी लॉबी वो आपस में गाड़मट हो गई हैं, और शरीफ ख़ानदान ने सज्जन जिंदाल, जो मैंने आपको बताया है कि वो इंडियन स्टैब्लिशमेंट का हिस्सा है, तो उसको कहा गया है कि वो किसी तरीके से एक कार्ड हासिल करे ताकि हम में से कोई अपना वहाँ पे मनहूस चेहरा जाकर दिखाए। ये पहली खबर है। दूसरी खबर ये है कि सुप्रीम कोर्ट ने जो है वो ख्वाजा हारिस, जो कि फ़ौजियों के वकील हैं, उनको कहा है कि क्या आप हमें वो फैसले दिखा सकते हैं जो कि मिलिट्री ट्रायल में हुए। तो ख्वाजा हारिस इस पे आए बाएं शाएं करने लगे, क्योंकि ख्वाजा हारिस को पता है न कोई सबूत था न कोई वकील था, वैसे सजाएं सुनाई गई हैं। तो बहरहाल उन्होंने ये बात फ़िलहाल मानने से इनकार किया है। हालांकि जजों ने कहा कि हम वो फैसले किसी को भी नहीं दिखाएंगे, क्योंकि जजों को भी पता है कि वो फैसले फ़ौजियों ने किस तरह लिखे होंगे। बहरहाल ख्वाजा आसिफ ने उससे जो है वो इनकार कर दिया है। एक दावा किया जा रहा है कि रेड इंक से जो निशान लगाए जाते थे ना, जो लोग गॉड कॉम्प्लेक्स का शिकार होते, फलां पे हमने क्रॉस लगा दिया है, फलां पे क्रॉस लगा दिया है, अब सुनने में आ रहा है कि रेड इंक जो है वो ख़त्म हो रही है। अगर रह गई है तो बहुत थोड़ी रह गई है, क्योंकि उन्होंने कायद आज़म पे क्रॉस लगाया, फिर फातिमा जनाब पे लगाया, फिर लियाकत अली ख़ान पे लगाया, भुट्टो साहब पे लगाया, बेनज़ीर पे लगाया, तो इंक बहुत ज़्यादा उन्होंने खर्च कर डाली। लेकिन अब लग रहा है कि वो क्रॉस लगाने वालों की जो सुर्ख इंक है ना, या रोशनाई है या स्याही है, वो अनकरीब जो है वो ख़त्म हो जाएगी। अगर वो ख़त्म हो गई तो फिर जो है ना पाकिस्तान इंशाल्लाह तरक्की कर जाएगा। उसके बाद अगली खबर ये है कि 250 अरब डॉलर्स इसका जो है वो नुकसान हो चुका है कैलिफोर्निया में। आप अंदाज़ा करें, पाकिस्तान के जो टोटल रिजर्व्स हैं, एक मुल्क है 25 करोड़ अवाम का, इसके टोटल रिजर्व जो है ना वो 9 अरब हैं, उसमें भी कुछ पैसे उधार के हैं, 250 अरब डॉलर्स का। लेकिन इस लिहाज से हमारे वीलॉग में एक एक्सक्लूसिव स्टोरी है, वो आपको बताऊंगा। अगली बात जो है ना, अगली खबर ये है कि पंजाब को एक नवी नकोर जो है वो माँ मिल गई है। जो है ना वो राणो साहबा वो जहाँ जा रही हैं, आजकल उनको माँ बनने का जो है ना वो वक्त ने एक बार फिर दुल्हन बना दिया, माँ बनने का शौक चढ़ा हुआ है। क्योंकि 40 सालों में ना इन्होंने इतने चूरन बेचे कि हुआ कुछ नहीं। अब वो माँ बन रही हैं। पंजाब वालों को बहरहाल खास कर नई माँ जो है वो मुबारक हो। अब वो स्टूडेंट्स की माँ बन गई हैं और पंजाबियों की जो है वो माँ बन गई हैं। वो हर जगह पे यही कह रही हैं कि मुझे जो है ना माँ समझें, लेकिन इस किस्म की अल्लाह माफ़ करे डायन माँ हो, मैं तो सोच के ही कांप गया हूँ कि जो लोगों पर इतने जुल्म करवाए, जो लोगों को डांगा मरवाए, सोटे मरवाए, और वो कहे कि वो माँ है। चले हम क्या कर सकते हैं, वो जो मर्जी है कहें। इसके अलावा एक और दिलचस्प किस्सा पेश आया। अपन दादा करें एटमी ताकत का, 4 गैर मुल्कियों को डिपोर्ट किया गया, 4, और वो लाहौर एयरपोर्ट के अंदर से गायब हो गए। एयरपोर्ट के अंदर से वो 4 जो है ना गैर मुल्की वो गायब हो गए। आपको पता है फिर दमड़ी, हलवा मांडा, रोकड़ा, वो अंदर किसी साथ एडजस्टमेंट की होगी, जमीन खा गई, आसमान निकल गया। बहरहाल वो 4 गैर मुल्की जिनको पाकिस्तान ने डिपोर्ट किया था वो एयरपोर्ट के अंदर से गायब हो गए हैं। जहाँ कुछ भी हो सकता है। आप जानते हैं
ایک اور بڑا عجیب جو ہے وہ واقعہ پیش آیا ہے. ایک سٹیج کی اداکارہ ہیں مہنور، انہوں نے الزام لگایا ہے کہ جو ڈی پی او سرگودا ہیں انہوں نے مجھے بلوایا کہ آپ کی کوئی رقم کا مسئلہ ہے، 6 کروڑ کا مسئلہ ہے. تو بقول مہنور کے وہ وہاں پہ گئیں تو ڈی پی او صاحب نے ان کے سارے کپڑے اتارے، ان کی عصمت دری کی زبردستی اور ویڈیوز بنائی. ٹھیک ہے جی، اور انہیں کہا کہ اگر کسی کو بتایا نا تو جو ہے وہ یہ ساری ویڈیوز ریلیز کر دیں گے. پھر ٹوسٹ کیا آیا؟ ٹوسٹ یہ آیا کہ اداکارہ نے آئی جی کو درخواست لکھ دی، آئی جی پنجاب کو. آئی جی پنجاب کون سا آسمان توڑ لاتے یا آسمان سے اترے ہیں، وہ بھی اسی ڈی پی او کے چاچے مامے ہوں گے. بہرحال انہوں نے درخواست لکھی، لیکن پھر دلچسپ موڑ یہ آیا کہ مہنور نے بتایا کہ یہ سارا کچھ غلط فہمی کی بنیاد پر ہوا ہے، میں درخواست جو ہے نا وہ واپس لے رہی ہوں. آپ یہاں کے سسٹم کا اندازہ کریں کہ کچھ ہی دیر بعد اس نے کہا نہیں یہ سارا کچھ غلط فہمی پہ مبنی تھا اور مجھ سے جو ہے نا وہ غلطی ہو گئی ہے، میں وہ درخواست واپس لیتی ہوں. اب کیا چکر ہے، کون کس کو بلیک میل کر رہا ہے، کون کس سے مال پکڑ رہا ہے، اس بات کو کوئی نہیں پتا. بہرحال یہ واقعہ ہوا سرگودا میں. ایک اور جو ہے نا میں بڑا جو ہے وہ ڈر گیا ہوں کہ رانو نے کہا ہے کہ جس دن میں نے منہ پہ ہاتھ پھیر کے کہا نا، آپ جانتے ہیں وہ عمران خان صاحب نے ایک دفعہ منہ پہ ہاتھ پھیر کے کہا تھا کہ اے سی بند کرواؤں گا، کہ جس دن میں نے منہ پہ ہاتھ پھیرا تو میں یقین کریں ڈر گیا. میں نے کہا اگر وزیر اعلیٰ نے فارم 47 والی اس نے منہ پہ ہاتھ پھیر دیا اور چیزیں اندر سے صحیح نکل آئیں تو پھر جو سامنے بیٹھے ہوں گے ان کو بھاگنے کی جگہ ہی نہیں ملے گی، کیونکہ اصل چیز تو بعد میں نکلے گی. جب یعنی وہ ایک شادی پہ بارش ہو گئی تو وہ جو بچے گودوں میں بیٹھے تھے پہلے، شادی کے بعد وہ اپنی ماں کو تلاش کرنے کے لیے چیخ رہے تھے، اپنی ماں کی گود میں بیٹھ کے چیخ رہے تھے کہ میری ماں کدھر گئی. بارش جو ہو گئی اور وہ سارا ماسٹر پینٹ اور یہ وہ، تو جس دن اس نے ہاتھ پھیر لیا تو پھر آپ آگے سمجھدار ہیں، جانتے ہیں. دوبارہ انہوں نے ایک اور جگہ پہ فرمایا ہے کہ وہ 50 ڈگری میں جیل میں رہی ہیں اور ڈیتھ سیل میں رہی ہیں. ان کی جو جیل تھی نا، ان محترمہ کے پاس آئی فون تھا، کیونکہ پیچھے پاوا چل رہا تھا باجوہ کا اور فیض کا، اور پورے سویٹ ان کے بک تھے. 50 ڈگری، اگر 50 ڈگری پہ محترمہ آپ ہوتی تو آپ ساری کی ساری پگھل جاتی، کیونکہ آپ اس طرح ہیں جس طرح وہ دکانوں پہ مجسمے کھڑے ہوتے ہیں کپڑوں کی، آپ تو ہیں اسی طرح. آپ کے سارے جنیوا والے پلاسٹک اور سارے آپ تو لیلن کی بن جاتی. یعنی کوئی تو یعنی کیسے کر لیتے ہو یار، کوئی تو بندہ کوڑ مارنا ہے، کوئی تھوڑا سنبھل کے کوڑ مارنا ہے. لیکن ظاہر ہے آپ لوگ 40 سال سے چے بنایا ہوا ہے، آگے بھی جاری رکھیں. اس کے بعد جی اگلی خبر یہ ہے کہ جسٹس رضوی ہیں، بڑے خطرناک جج ہیں سپریم کورٹ میں. انہوں نے کہا ہے کہ یار بغیر ہتھیار کے اتنے لوگ کور کمانڈر ہاؤس کے اندر چلے گئے، سیکیورٹی کہاں تھی؟ اب پہلے دن سے یہ بات کون کہتا ہے؟ عمران خان. ہر عقل والا بندہ کہتا ہے کہ کور کمانڈر ہاؤس، لیفٹیننٹ جنرل اور اس کا جو ہے نا کوئی سیکیورٹی، لوگ جدھر مرضی آئے چلے گئے. کیونکہ کہا تحریک انصاف والے کہتے ہیں کہ انہوں نے پہلے سیکیورٹی ہٹا لی تھی. آج جج صاحب نے پوچھا ہے کہ یار ان کے پاس ہتھیار بھی نہیں تھے، اسلحہ بھی نہیں تھا، سیکیورٹی کدھر تھی؟ مزاحمت کیوں نہیں ہوئی؟ اور پھر ایک اور انہوں نے معنی خیز بات کی ہے رضوی صاحب نے. انہوں نے کہا سیکیورٹی سے یہ مراد نہیں ہے کہ آپ سیدھی گولیاں مار دیں، جان لے لیں، لیکن یعنی روکنا تو تھا نا. وہ جو بندے گھس گئے، سیکیورٹی کہاں پہ تھی؟ یہی بات پہلے دن سے عمران خان کہہ رہے ہیں اور پی ٹی آئی والے کہہ رہے ہیں. بہرحال رضوی صاحب کو کوئی خاطر خواہ جو ہے وہ جواب نہیں ملا. اس کے بعد جو ہے نا وہ 10 کنال 16 مرلے یہ کیس چل رہا ہے، اور اس کیس کو ہو گئے ہیں جی پورے 10 سال. آج جسٹس کیانی نے کہا اسلام آباد ہائی کورٹ میں کہ یہ ٹوٹل 1 گھنٹے کا جو ہے نا وہ کیس ہے. کیانی صاحب آپ کو کیا پتا، آپ اسلام آباد میں بیٹھے ہیں، یہی تو آپ کے ساتھ رولا ہے نا کہ آپ یہاں سے نکلتے نہیں ہیں. آپ جو ہے نا باہر نکلتے ہیں نا، آپ سمجھتے ہیں کہ سارا پاکستان اسی طرح ہے جس طرح اسلام آباد ہے. میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ ججوں کے ریڈر ججوں کے سامنے تاریخوں کے پیسے لیتے ہیں، اور شام کو جج حساب کرتا ہے کہ کتنے پیسے لیے ہیں تاریخ دینے کے. سر آپ جائیں تو صحیح میاں والی، آپ جائیں تو صحیح بکھر، آپ جائیں تو صحیح ڈی آئی خان، آپ کو پتہ چلے کہ کورٹ کچہری کیا ہوتا ہے.
یعنی آپ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ 10 سال، یہ تو 10 کنالے ہیں، لوگ موٹر سائیکل چوری کے لیے لوگوں کے جوتے ٹوٹ گئے، آپ تو اسلام آباد بیٹھے ہیں، اور پھر جج صاحب کہتے ہیں کہ جج تو نالائق ہیں۔ اب یہ ذمہ داری لوگوں کی ہے کہ جج نالائق ہیں؟ ججوں کو برتی کون کرتا ہے؟ ججوں کو لگاتا کون ہے؟ کیانی صاحب کہتے ہیں کہ جج تو نالائق ہیں، وکلا تو نالائق نہ بنے۔ وکلا رلو ہیں سر، وکلا نہ حلوہ مانڈا ہے، کیونکہ یہ اس طرح جتنے وہ سائل جو ہے وہ آتے رہیں گے، جوتیاں توڑتے رہیں گے، جب بھی جائیں گے منشی کو، وکیل کے منشی کو دے دیں، جی کچھ منشی کو دے دیں۔ وہ اتنے بھلے مانس ہیں کہ منشی کا بھلا کر رہے ہیں۔ اللہ آپ کو ضلع کچہری سے بچائے، میں بھگت چکا ہوں۔ آپ جائیں نا منشی کو، پہلے ریڈر سے تاریخ لیں، پھر منشی کو کچھ دے دیں، وکلا کے منشی کو۔ منشی پہلے بیٹھے ہیں۔ جج صاحب آپ کون سی بات کرتے ہیں؟ اور آپ کہاں رہتے ہیں؟ آپ لوگ پاکستان میں نہیں رہتے، آپ سوشل میڈیا نہیں دیکھتے کہ کیا ہو رہا ہے ملک میں، لیکن پھر جب آپ یہ ریمارکس دیتے ہیں تو اس پہ اور زیادہ افسوس ہوتا ہے۔ اس کے بعد جو ہے نا، آج یہی بات کی ہے بشرا بی بی نے۔ سپرا صاحب کوئی جج ہیں، بشرا بی بی نے انہیں کہا، جج صاحب نے ادھر ادھر اپنا فلسفہ جھاڑنے کی کوشش کی نا کہ جی 1 ڈونے 2 ڈونے 4 4 ڈونے 8۔ بشرا بی بی نے کہا کہ سپرا صاحب، ہمارا اس عدالتی نظام پہ بالکل کوئی اعتماد نہیں ہے، آپ نے سزائیں دینی ہیں، پھانسیاں دینی ہیں، الٹا ٹانگنا ہے، جو مرضی ہے کریں۔ اور واقعی یار یہ جو آج پتہ ہے کتنے کیسوں میں ضمانت ہوئی ہے بشرا بی بی کی؟ 38 کیسوں میں، 38۔ اور اس وہ مٹی کا مادھو، وہ چابی والا کھلونا، کسی سے پوچھتا ہے نا کہ یار اس برقے والی عورت نے کیا کیا ہے، یہ سیٹھ عابد ہے۔ 38 کیس، یہ ججوں کو پرواہ نہیں ہے۔ ججوں کے لون سے تنخواہیں، وہ ٹانٹاں والی گاڑی، شام کو جو ہے نا ہلکی پھلکی ایکسرسائز کرنا، بچوں کو انگریزی، ہاں اس کو انکل بولو، اس کو آنٹی بولو، یہ کہنا اپنے بچوں کو۔ یعنی جج کو یہ تو جج پوچھ سکتا تھا نا کہ یار اس نے کیا کیا ہے، 38 کیسز۔ تو بشرا بی بی نے کہا کہ آپ زیادہ اپنی علمی فضیلت نہ جھاڑیں، ہمیں بالکل آپ پہ ٹکے کا اعتبار نہیں ہے، آپ لوگ چابی والے کھلونے ہیں، آپ لوگ کہیں اور سے فیصلے لیتے ہیں، آپ کسی اور کی جو ہے نا وہ جھڑکیاں سنتے ہیں، آپ ادھر ویسے ہی بیٹھے ہیں، لوگوں کا جو ہے نا وہ ٹیکس کھا رہے ہیں، حرام کھا رہے ہیں، کیونکہ جو آپ کا کام ہے وہ آپ کرتے نہیں ہیں۔ بہرحال سپرا صاحب کی طبیعت جو ہے وہ صاف کی ہے بشرا بی بی نے۔ ہمارے جو 3 موٹو ہیں وی لاگ کے، پہلا ہمارا موٹو ہے کہ ڈی چوک میں گولی کیوں چلائی، ظالموں، درندوں، ویشیوں، منگولوں، گولی کیوں چلائی۔ اور دوسرا ہمارا موٹو ہے کہ 10 کنالاں دی کوٹھی وچ 5 پجارو 40 کتے 10 کنیزاں کتھوں آئیاں؟ پوچھیں سوال، جرنیل ہے، سیاستدان ہے، وکیل ہے، جرنلسٹ ہے، سب سے پوچھیں۔ اور تیسرا، خطرہ ہے زرداروں کو، صدیوں کے بیماروں کو، رنگ برنگی کاروں کو، امریکہ کے یاروں کو، خطرے میں اسلام نہیں، خطرے میں اسلام نہیں، ان 1.5 ٹن کے سرکاری مولویوں کی باتوں میں نہیں آنا، کسی کے ہتھے نہیں چڑھنا، نمازیں پڑھیں، روزے رکھیں، زکاتیں دیں، ان کے کسی کے چنگل میں نہیں آنا۔ یہ جو پھر رہے ہیں یہ مولوی، یہ 1.5 ٹن کے، اسلام خطرے میں کوئی نہیں، بالکل اسلام پہ بڑا کڑا وقت آیا ہے، اسلام نے بھگت لیا ہے، اسلام نے کربلا بھی بھگت لیا، بدر بھی بھگت لیا، احد بھی بھگت لیا، خندق بھی بھگت لیا، ہر چیز بھگت لی اسلام نے۔ اسلام خطرے میں نہیں ہے، ہاں ان کو خطرہ ہے۔ اب آتے ہیں اپنے وی لاگ پہ۔ خواتین کی میں مرچیں بھرنے والا گورنر، ایک ویور نے میری توجہ مبذول کرائی ہے، کیونکہ میرا وی لاگ جو نا ایک تو خبریں ہو گئی، دوسرا آپ کو کچھ نہ کچھ دینا ہوتا ہے، یہ ضروری ہے کہ ہم یہاں تک پہنچے کیسے۔ آج آپ کو ایک ایسے لانتی گورنر کے بارے میں جو ہے نا بتاؤں گا، میں نہیں بتاؤں گا، اس کی بیوی بتائے گی، اس کی بیوی بتائے گی۔ وہ بیوی پہلے شادی شدہ تھی اور وہ اس کو گھر سے کیسے نکالتا، اس کے ساتھ کیا کرتا، خاوند کو کہاں بھیجتا، یہ آپ کو سٹوری سنانی ہے۔ میرے ایک ویور نے توجہ مبذول کرائی ہے کہ آپ مادی کو لازمی ٹچ کیا کریں، تو میں نے کہا اس کو اپنا پکا سلسلہ بناتے ہیں۔ وی لاگ تو آپ روزانہ کتنے سنتے ہیں، مجھ سے بڑے بڑے بندے ہیں، میں چول آدمی ہوں، یہ آپ کی محبتیں ہیں۔ اس کے بعد جو ہے نا آرمی چیف، جلتی ریاست، گورنر اور ماں، یہ میں آپ کو ویڈیو دکھا نہیں سکتا، پہلے بھی کاپی رائٹ لگ گئے میرے جو ہے نا اس پہ جو ہے نا چینل پہ، تو کاپی رائٹ لگ جاتا ہے، میں آپ کو ویڈیو دکھاتا نا آپ کی طبیعت حشاش بشاش ہو جاتی، اتنی
इतनी मददगार वीडियो है, लेकिन आपने यूट्यूब पे देखनी है। ये स्टोरी सुनाता हूँ। वो फाइल किधर गई? एक फाइल का बड़ा जिक्र हुआ था, बड़ा जिक्र, उस फाइल के बारे में बताता हूँ। अल्लाह का अजाब और बड़ी जल्दी, मैंने आपको बताया ना, ये जो जहन्नुम और जन्नत है ना, ये किसका डोमेन है? अल्लाह का। इसको हमने अपने डोमेन में ले लिया है। अमेरिका पे जी अल्लाह का अजाब आ गया, अमेरिका पे अल्लाह का अजाब आ गया है। जब इधर जल्जले आए ना और इधर जो है ना वो सैलाब हैं, सबसे पहले वो मदद करते हैं। मुल्कों को छोड़ें, हुक्मरानों को छोड़ें, अल्लाह का अजाब आ गया, अल्लाह का। आज मैं आपको बताऊंगा कि अल्लाह का अजाब उन पे आना चाहिए या हम पे आना चाहिए, ये आपको बताता हूं। और 5 साल प्यार का मंसूबा भाई, कम अज कम। मुझसे पहली सी मोहब्बत मेरे महबूब ना मान। राणों ने कहा है कि जी अगर तरक्की करवानी है ना मुल्क को, तो 5 साल प्यार का मंसूबा रखना होगा। ये कौन सा 9 महीने वाला प्यार, 10 महीने वाला प्यार, 1 साल वाला प्यार नहीं। ये प्यार चाहिए है 5 साल वास्ते, अगर मुल्क ने तरक्की करनी है। तो ये अब किसको कहा जा रहा है? मेरे जाए बंदे को, जेड़ी शक्ल ही ठीक नहीं, या किसी और को ये पैगाम दिया गया है कि अगर 5 साल मोहब्बत का ये जो है ना वो मंसूबा होता है तो फिर पाकिस्तान तरक्की कर सकता है। 5 साल से पहले जब इन्होंने 6.1 पे ग्रोथ को गिराया था, जब ये महंगाई मार्च कर रही थी, जब ये फजल रहमान के साथ बादू रगड़ रही थी एक ट्रक पे, उस वक्त इसको याद नहीं आया। अब कह रही है कि 5 साल जो है ना मंसूबा प्यार का, मोहब्बत का, ये होगा तो मुल्क तरक्की करेगा। किसको कहा है मुझे तो नहीं पता, आप सियाने लोग हैं। अमेरिका पे अल्लाह का अजाब आ गया है, ठीक है जी, मान लेते हैं। ये सुनो, सराय आलमगीर में 4 साल बच्ची अगवा के बाद कत्ल। जब हस्पताल पहुंचाया गया तो साबित हुआ कि बच्ची के साथ ज्यादती हुई थी। 4 साल बच्ची, जरा ज़हन में लाएं, 4 साल बच्ची। यानी मैंने वो सुना ना तो मैं बिल्कुल इस तरह कर गया। हालांकि मैं आपको बताया कि मैं कोई नेक आदमी या मैं कोई वली या मैं कोई इबादत गुजार या मैं कोई तहज्जुद गुजार मैं नहीं हूँ। बाल से लेकर पैर के नाखून तक जो है ना गुनाहों में लुथड़ा, गंदा, गलीज आदमी हूँ। लेकिन मेरे जैसे बंदे के ना जिस्म इस तरह हो गया। 4 साल अजाब किस पे आना चाहिए बताएं मुझे? अमेरिका पे अल्लाह का अजाब, अमेरिका पे अल्लाह का अजाब, अमेरिका पे अल्लाह का अजाब आ गया है। यहां आना चाहिए कि वहां आना चाहिए? ये जो जेलों में हो रहा है, ये जो डी चौक में हुआ, किस पे अजाब आना चाहिए? अल्लाह का। वो तो अल्लाह को मेरा ख्याल है मानते भी 50-50 हैं। इस तरह 50-50 मानते हैं ना कि वो ईसा अलैहिस्सलाम को भी माज़अल्लाह अल्लाह का बेटा समझते हैं। बाइबल उन्होंने चेंज कर दिया, उनका तो रल्ला मिला खाता है। और तुम लोग जो बजाय जैनी दूध में पानी मिलाने के, पानी में हम दूध मिलाते हैं, और जो है ना वो अंतड़ियों से कुकिंग ऑयल बन रहा है और घी बन रहा है। ये सराय आलमगीर वाला वाकया देखें। ये 3 साल में क्या किया लोगों के साथ इस्लामाबाद ने, क्या किया है? जो घर तोड़े गए, वो अजाब के काबिल हैं कि हम काबिल हैं? अजाब आ गया जी। हालांकि जब भी कोई मुसीबत आती है वो भागे भागे आते हैं। एंजिला जूली हो, कोई भी हो, वो मदद करते हैं आप लोगों की, यकीन करें। और जो है ना अजाब आ गया जो अल्लाह बड़े असा जी आ गया, जुनेद बगदादी असा बड़े वली आ गया। जरा अपने मुआशरे पे भी नजर मारें। हर बात को उधर ले जाना, हर बात को आपने मुझे बेशक गालियां देनी है तो गालियां दी, ये मेरी अपनी राय है। गलते अल्लाह ना अजाब, अल्लाह ना अजाब, अल्लाह इतना फारूक बैठा है, अल्लाह ना इंसान मर रहे हैं। और जो उन लोगों का क्या कसूर है? ये शुक्र करें कैलिफोर्निया है, ये तो आप लोगों का मुल्क होता ना, यहाँ 1 करोड़ बंदा कबाब बन जाता। उन्होंने तो अभी 20 बंदे मरने दिए हैं, क्योंकि उनको इंसानों की कदर है। ये आग यहाँ पे अल्लाह माफ करे लग जाती ना, अद्धा पाकिस्तान कौन हो गया। क्योंकि उन्होंने इमदादें खानी थी, इन्होंने तंबू खाने थे कि जी इमदाद, डॉलर खाने थे इन्होंने। बहरहाल ये अल्लाह का अजाब ना, ये इस तरह आप नादिल न किया करें, वरना इधर नादिल करें ना। वो नूर वाला भी बताया है, सरगोदा वाला, 4 साल बच्ची वाला भी बता रहा हूँ, तो इधर आप नादिल कर दें अल्लाह का अजाब, हम मुस्तहिक हैं। उसके बाद जो है ना ये जी DGIS आए थे, जनरल आसिफ मुनीर, लेफ्टिनेंट जनरल आसिफ मुनीर,
इन्होंने, ये मैं आपको प्रोपेगेंडा बता रहा हूं, इन्होंने बुशरा बीबी की इतनी करप्शन देखी, तबादलों के पैसे, ट्रांसफर के पैसे, ये बयानिया बनाया गया जी। वो आसिम मुनीर ने ना एक फाइल तैयार की और फाइल ले गए खान साहब के पास। खान साहब ने फाइल देखी ना तो खान साहब ने कहा कि एक ही चेक हो रही जी, ये सारा को ये वो। उन्होंने उसी वक्त बाजवा को फोन किया कि जी आसिम मुनीर को हटाएं जहां से ये सारा मामला चला, और जो है ना वो फैज को लगाएं। वो फाइल किधर है जो उस वक्त जो है ना वो कपड़े फाड़ लिए उन्होंने, घुंघरू तोड़ दिए नाच नाच के, वो किधर है फाइल? अब तो सारा कुछ 3 साल से 4 साल से आप एक एक चीज जो है ना, वो हामिद रजा कह रहे थे कि इमरान से मिलने जाते हैं ना, सिर्फ हमारे नाड़े नहीं निकालते, बाकी कुछ नहीं छोड़ते मिलने के लिए। तो आप निकालें ना, वो किधर है फाइल बुशरा बीबी वाली, जो बुशरा बीबी ने पत्नी क्या क्या बेच डाला पाकिस्तान का, मिसाइल बेच डाले, टैंक बेच डाले, तो वो जी फाइल है, किधर है फाइल? हम सारा है, हमें मीडिया को हलवा मांडा, दमड़ी, रोकड़ा, बस यही था और कुछ। वो निकालना है फाइल, देना। अब जलील साहब की अपनी हुकूमत है, 3 साल से जलील साहब की हुकूमत है, किधर है वो फाइल? और किधर है वो ट्रांसफर? किधर है वो बुजदार वाली वो करप्शन है? बिल्कुल वही अमेरिका का जो है ना वो साइफर और प्यो न हुक्म, उसी पे अमल किया गया, वरना वो फाइल किधर गई? उसके बाद जो है ना आपको अगली खबर बतानी है। गवर्नर कैलिफोर्निया में फिर रहा है, गवर्नर। ये वीडियो भी आपने देखनी है। पीछे से एक औरत भागती आई है, माँ है। उस्ताद जी उसने गवर्नर को रोक नहीं लिया और उसने गवर्नर के साथ जो हाल किया ना, कैलिफोर्निया का गवर्नर जहां आग लगी हुई है, लॉस एंजलिस, गवर्नर अमेरिका में इस तरह होता है जिस तरह हमारे यहाँ वजीर आला होता है, वहां गवर्नर होता है हर चीज। उस मां ने वो सुनाई है गवर्नर को, वो सुनाई है 200 साल जमहूरियत, और वो कहती है कि अभी तक क्या किया तुमने, क्या किया है? वो हाथ जोड़े हुए गवर्नर ने, सिक्योरिटी साथ खड़ी है, एक तो अलहदा काले रंग की बड़ी पराडो है ना, उसमें गवर्नर है, उसने हाथ जोड़े हुए गवर्नर ने। उन्होंने कहा मैंने ये किया, मैं इधर आपके सामने फिर रहा हूं। वाकई गवर्नर फिर रहा था। वो कहती है मेरे सामने बाइडेन को फोन करो, मेरे सामने सदर को फोन करो कि कैलिफोर्निया में क्या हो रहा है। ये जमहूरियत है। यहां सवाल पूछे अगले दिन गैब, हक हु आई लव यू, हक हु आई लव यू। ये इन्होंने कहां से सीखा ये बताएं? ये इन्होंने सीखा कि उमर तकरीर करने से पहले ये बताओ कि ये 2 चादरें किस तरह जो है ना, एक चादर से तुम्हारा कुर्ता किस तरह हुआ, तुम इतने लंबे चौड़े हो, चादर छोटी थी, तुम्हारा कुर्ता कैसे हुआ, पहले ये बताओ फिर तकरीर करना। ये इन्होंने वहां से सीखा, वहां से सवाल करना। वो हजरत उमर रात को गुजर रहे थे तो अंदर क्रच्चा कोई चीज फिर रही है जो है ना, वो जिस तरह देगची में आपने नॉक किया, अंदर से आवाज आई, आप अंदर गए, 3-4 बच्चे बैठे हैं, माँ जो है ना वो पत्थर उसने रखे हुए हैं और जो है ना वो उसमें देगची में हिला रही है। तो हजरत उमर ने वाक़ किया, उन्होंने कहा ये क्या? उन्होंने कहा जी मुझे खुदा गारत करे उमर को। वो औरत कहती है हमारे बच्चों का पता नहीं है, मैंने इनको जो है ना वो बिठाया हुआ है कि हांडी पक रही है और अभी हांडी पक जाएगी, इतने तक ये सो जाएंगे। हजरत उमर ने सुना, हजरत उमर कहते हैं कि बीबी उमर को क्या पता तुम लोग भूखे बैठे हो? वो औरत कहती है अगर उमर को नहीं पता कि हम भूखे हैं तो उमर खलीफा क्यों है? किसने उसको खलीफा बनाया है? हजरत उमर काम गए, भागते हुए गए बैतुल माल में, वहां से शहद, वहां से घी, वहां से खजूरें, वहां से आटा, सारी चीजें खुद उठा ली। और वो नौकर कहता है कि सर मुझे मेहरबानी करें, वो जो सरकारी अर्दली होता है कहता है नहीं खलीफा मैं हूं, जवाब मैंने देना है, वजन मैं उठाऊंगा। उसी वक्त उस औरत के घर पहुंचे और कहते हैं माफ कर दें, अल्लाह ने ना इन्हें माफ कर दो, मुझे नहीं पता था। उमर कहता है खिताब का बेटा, गवर्नर के साथ वो हाल किया है, वो हाल किया है एक मां ने कि तुम लोग क्या कर रहे हो? गवर्नर माफिया मांग रहा है, हालांकि गवर्नर का कसूर है आग लगना। यहां पे सवाल करो तो ये आसिम मुनीर साहब अगर आपसे सवाल करें कि आप लोगों ने क्या किया, आप लोगों ने क्यों पाकिस्तान का बेड़ा गर्क कर दिया, आप लोग क्यों इन चोरों को लाए, आप लोग क्यों इन मनी लॉन्ड्रर्स को लाए, क्या देखा आपने इनमें, आप लोगों ने क्यों आप साइफर पे लेट गए
اور جو ہے نا عمران کی حکومت گرا دی. ہم سوال پوچھیں تو ڈانگا, ہم سوال پوچھیں تو عمران ریاض کا حلیہ تبدیل ہو گیا. کیوں؟ وجہ ہمارے سوچنے پر پابندی ہے, ہمارے بولنے پر پابندی ہے. یہ ملک کسی کے باپ کا ہے. اس نے گورنر کا جو ہے نا مت مار دی عورت نے. جب تک نہیں پوچھنے دیں گے, جب تک نہیں بولنے دیں گے, یہ ملک وہ ہماری زبان میں کہتے ہیں تلویں تلاش لاسی ہے, تلویں تلاش نیچے جائے گا. کریں پیمپر ان کو اپنے جو ہے نا پیاروں کو, یہ سمپولیے, انہوں نے ڈسنا ہے اینڈ پہ. میں آپ کو یاد کروں گا انشاءاللہ جس دن یہ آپ کا نا کچا چھٹا کھولیں گے, میں اس دن آپ کو یاد کروں گا. آپ ابھی پالیں ان سانپوں کو, پالیں ان سانپوں کو, پالیں جن کو آپ ڈھونڈ ڈھونڈ کے لائیں. پھر میں آپ سے پوچھوں گا. بہرحال اس گورنر کا اور اس کی ماں کا آپ لوگوں نے جو ہے نا وہ مکالمہ, اب پاکستان یہاں کیسے پہنچا. یہ جو ہے نا وہ اس کی بیوی تھی صفیہ, اور اس صفیہ کی دائی تھی, اس دائی کا نام تھا جو ہے نا وہ عائشہ. ان دونوں کے یہ ذکر ہو رہا ہے غلام مصطفیٰ کھر صاحب کا. اس کی بیوی لکھ رہی ہے ناز و قضا میں مرچیں بھر کے اور لطف اٹھاتا. آگے سنو, یہ مینڈا سائیں مائی فیوڈل لارڈ تہمینہ دورانی. آگے سنیں, شادی شدہ ہے, ایک خاوند ہے, یہ گورنر پنجاب ہے. سنو, مصطفیٰ کو جھجک دور ہونے کی دیر تھی کہ مصطفیٰ زیادہ بے دھڑک ہو کر مجھ سے پینگ بڑھانے لگا. ہم ٹیلی فون پر گھنٹوں باتیں کرتے رہتے. اس نے مجھ سے منوا لیا کہ انیس میرا شوہر, انیس کے ساتھ میری شادی ختم ہو چکی ہے اور میرا مستقبل اس کی ذات سے وابستہ ہے. وہ فون پر بہت اچھی گفتگو کرتا تھا. ہم اکثر ملتے اور اپنے جذبات میں ہوش و حواس کھو بیٹھتے. سمجھ جائے, ہم دیوانہ وار محبت میں مبتلا تھے. احتیاطاً اخلاقیات اور تمیزداری کو بالائے طاق رکھ دیا گیا تھا. دیکھا جائے گا. اب سنیں, مصطفیٰ کو ہر وقت مجھ سے کوئی نہ کوئی تقاضا رہتا. وہ احتیاط کا قائل نہ تھا. میں سہمی رہتی تھی کہ کہیں اوروں کو خبر نہ ہو جائے شادی شدہ ہے. احساس جرم مجھے ڈستا رہتا. مصطفیٰ مکمل طور پر پرسکون نظر آتا. کبھی کبھی تو میں باور کر لیتی کہ وہ چاہتا ہے کہ ہماری خفیہ آشنائی سب کو پتہ چل جائے. اس کی خواہش تھی کہ اس معاملے سے متعلق باقی دو لوگوں یعنی شیریں اور انیس کو بھی ہمارے تعلقات کا پتہ لگنا چاہیے. میرے خاوند کو وہ چاہتا تھا کہ ہماری شادیوں کا ٹنٹا ختم ہو تاکہ ہم آزاد ہو کر رہ سکیں. جو دل میں آ جائے اسے فوراً کر ڈالنے کی عادت. مصطفیٰ فون کر کے کہتا کہ وہ مجھ سے ملنا چاہتا ہے. ابھی جو ہے نا وہ ابھی انیس گھر پر ہے, ملنے میں بہت خطرہ ہے. یہ آگے سے جواب دے رہی ہے. مصطفیٰ کو کوئی پرواہ نہ تھی. وہ مجھ سے ملنے کا کوئی نہ کوئی بہانہ ڈھونڈ لیتا. سب سے بڑے صوبے کا گورنر ہے, آل ان آل ہے. ہماری ان ملاقاتوں کا ایک مزاحیہ پہلو بھی تھا, لیکن اب ان گزری باتوں پر غور سے نظر ڈالتی ہوں تو وہی پہلو بے دردی اور بے حسی کی عبارت معلوم ہوتا ہے. ہمارے لیے اب ایک دوسرے سے الگ رہنا ناممکن ہو گیا تھا. فیصلہ کرنے کی گھڑی آ پہنچی تھی. یہ واقعہ سننا ہے. مصطفیٰ نے فون کیا, وہ مجھ سے ملنا چاہتا ہے ابھی کے ابھی. کہنے لگا کہ میں تمہاری طرف آ رہا ہوں. لیکن کیسے, انیس گھر پہ ہے, تم نہیں آ سکتے. یہ کہہ رہی ہے فکر مت کرو, میں اسے گھر سے دفع کیے دیتا ہوں چٹکی بجانے میں. سرکاری اختیارات دیکھیں. 2 منٹ بعد فون بجا. گورنر ہاؤس سے فون تھا انیس کے لیے. میں نے ریسیور اس کے ہاتھ میں تھما دیا. وہ سنتا اور سر ہلاتا اور ہوں ہاں کرتا رہا. اس نے ریسیور واپس رکھ دیا. چہرے پر مسکراہٹ کھیل رہی تھی. مجھے گورنر ہاؤس جانا ہے. انیس صاحب کہہ رہے گورنر کا فون آ گیا. بات سمجھ رہے ہیں نا, میں نے گورنر ہاؤس جانا ہے, مصطفیٰ مجھ سے ملنا چاہتا ہے, گورنر کو مجھ سے کوئی ضروری بات کرنی ہے. وہ چلا گیا اس قدر عجلت کے ساتھ جو زیب نہیں دیتی تھی, یعنی گورنر کو ملنا. تھوڑی دیر بعد مصطفیٰ آ گیا.
ٹھیک ہے جی. انیس کہاں ہے؟ میں نے سانس روک کر پوچھا. تیر رہا ہے. مصطفیٰ نے شرارت آمیز مسکراہٹ کے ساتھ جواب دیا. آگے سنو. انیس گورنر ہاؤس پہنچا. مصطفیٰ نے اس سے ملاقات کی. پھر اس نے انیس سے کہا کہ وہ ذرا نہانے کے تالاب میں ڈبکی لگائے کیونکہ اسے ایک ضروری کام سے جانا ہے. وہ جلدی لوٹ آئے گا. انیس کو مصطفیٰ کے دوست رؤوف خان نے نہانے کا جانگیا دیا اور دھکیل کر تالاب میں اتار دیا. اس کا دل بڑھاتے رہے تاکہ وہ تیرتا ہی رہے. جب وہ باہر آتا تو رؤوف اسے کھینچ کر پھر تالاب میں لے جاتا. وہاں وہ زبردستی ادھر سے ادھر تیرنے میں مشغول تھا. یہاں مصطفیٰ اور میں مصروف تھے. ٹھیک ہے جی. فون بجا. فون گورنر ہاؤس سے آیا تھا. جناب ہم اب اسے اور زیادہ پانی میں ٹھہرنے پر مجبور نہیں کر سکتے. وہ گھٹن کے مارے بے ہوش ہو جائے گا. اس کا جسم ٹھنڈا پڑ گیا ہے اور وہ تنگ آ چکا ہے. 5 منٹ بعد باہر نکال دینا. کہنا کہ میرا ابھی فون آیا تھا. میں 15 منٹ میں وہاں پہنچ جاؤں گا. ہم نے بے رحمانہ انداز میں ہنستے ہنستے لوٹ پوٹ ہو گئے. یہ تہمینہ دورانی یعنی وہ انیس کی بیوی اور مصطفیٰ کھر پنجاب کے اندرون میں واقع کسووال میں میری ایک عزیزہ رہتی تھی. میں نے ان سے رابطہ کیا اور مصطفیٰ سے جان چھڑانے کے لیے کچھ دن ان کے پاس رہنے چلی گئی. سرکاری وسائل. مجھے ایسی جگہ درکار تھی جہاں تک مصطفیٰ کی رسائی نہ ہو. میں اس کے بغیر زندگی گزارنے کی کوشش کرنا چاہتی تھی. کسووال مثالی مقام تھا. نہ سڑکیں، نہ بجلی، نہ ٹیلی فون. میں اپنی شیرخوار بچی تانیہ کو ساتھ لے کر کسووال چلی گئی. مصطفیٰ جب لاہور لوٹا یہ پتہ چلنے پر کہ میں شہر چھوڑ کر چلی گئی ہوں ششدر رہ گیا. اس نے وہی کیا جو فوری طور پر دل نے سمجھایا. اس نے گورنر کے طیارے کو حکم دیا کہ اسے اکاڑا پہنچایا جائے. اپنی سرکاری مرسڈیز 500 SEL سڑک کے کنارے پہلے اکاڑا بھجوا دی. جب وہ اکاڑا اترا تو کار اس کی منتظر تھی. وہ تاج الملک اور پائلٹ کو ساتھ لے کر کسووال میں پہنچ گیا. عجیب منظر تھا. پنجاب کا گورنر کسی پیشگی اعلانگی کے بغیر، پروٹوکول کے بغیر کسووال پہنچا ہوا ہے. اس دنیا جہان سے الگ تھلگ ایک ایسی جگہ غریب غربا حیران بھی ہوئے اور مرعوب بھی. مصطفیٰ کسووال کے تنگ گلی کوچوں میں اکٹھے ہونے والے حیرت زدہ ہجوم کی طرف ہاتھ ہلاتا رہا. چے بنانے کا طریقہ دیکھیں. پیپلز پارٹی کے اور ووٹ بڑھ گئے. گورنر آیا. گورنر کس چکر میں گیا تھا؟ ٹھیک ہے جی. یہ چے ہے، یہ قوم. گورنر کو صوبے کے اندرون کا خیال ہے. لوگ کہہ رہے تھے بڑا یار یہ تو دیکھو نا جی گورنر آ گیا کسووال. بڑی خیال ہے. یہ قوم پتہ ہے آپ کو، یہ خبر قومی پریس میں آ گئی. یہ کسی کو پتہ نہ تھا کہ اس نے صرف ایک عورت کی خاطر اس ویرانے تک جانے کے لیے قدم اٹھایا تھا. اگلے دن اخباروں میں سرخیاں بغیر اعلان کے، بغیر اس کے گورنر کسووال پہنچ گئے. حالات کا جائزہ لیا، گلیوں کا جائزہ لیا، نالیوں کا جائزہ لیا. گیا قصہ کا ہی. اس طرح کرتے ہیں یہ جو خاص کر باہر جاتے ہیں. یہ جو باہر جاتے ہیں نا PIA کو ٹیکسیاں بنا کے، یہ اس لیے جاتے ہیں. اسی لیے تھائی لینڈ کا دورہ، مراکش کا دورہ، کبھی ان ملکوں کے بارے میں پڑھے نا اتنے کیڑا مال ملنا ہے. یہ اسی طرح جاتے ہیں مساجیں کروانے. یہ کسووال پہنچو گے اور اگلے دن اخباروں میں سرخیاں کہ جی گورنر، بڑا گورنر کو خیال ہے. شور و غوغا سن کر میں تو حواس باختہ ہو گئی. میں نے کار کے آنے کی آواز سنی، یعنی چک اٹھا کر دیکھا تو وہ سامنے کھڑا تھا. تمہیں لاہور واپس چلنا ہوگا ابھی. میں تمہارے بغیر زندگی نہیں گزار سکتا. پھر آپ کہتے ہیں کہ ویڈیو لمبی ہو جاتی ہے. یہ ملک یہاں پہ ویسے پہنچا ہے، یہاں پہ رحمت ہونی چاہیے، یہاں پہ برکت ہونی چاہیے. وہ کہہ رہی ہے میں جو ہے نا ماں ہوں اس قوم کی. ماں کی کرتوت دیکھیں، یہ کسی دور میں یہ باپ تھا، اس کی کرتوت دیکھیں. اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے. میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے. ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے. مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ.